बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कहानी सुनने से पहले आप सब लोगों से गुजारिश है कि जिन्होंने भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली आप सब लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आपको फ़ौरन से मिल सकें। तो चलिए सुनते हैं आज की खौफनाक कहानी, जलती आँखें। केनाल गांव का मौसम बहुत खुशगवार था। हर तरफ ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। सिद्रा अपने बाग में खड़ी बेसब्री से किसी का इंतज़ार कर रही थी। वो बहुत ज़्यादा परेशान लग रही थी। अचानक ही एक लड़का बाग में दाखिल हुआ। कहाँ थे तुम? मैं कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रही हूँ, सिद्रा ने बाबर से पूछा। सॉरी, बाबर ने कान पकड़ते हुए कहा। बाबर, मैं बहुत परेशान हूँ, सिद्रा ने बाबर को बताया। क्यों, क्या हुआ है? बाबर ने पूछा। वो बाबर जो मेरे लिए रिश्ता आया था ना, अम्मी ने हाँ कर दी है, सिद्रा ने परेशानी की वजह बताई। क्या? बाबर ने चीख कर कहा। अब क्या होगा? बाबर ने सिद्रा से पूछा। दोनों के दरमियान थोड़ी देर तक खामोशी छाई रही। फिर उसका सिर्फ एक ही हल है, बाबर ने कहा। वो क्या? सिद्रा ने बेसब्री से पूछा। वो ये कि हमें घर से भाग जाना चाहिए, बाबर ने कहा। सिद्रा को जैसे करंट लग गया। देखो सिद्रा, इसके सिवा हमारे पास कोई चारा नहीं है। मैंने तो अपने वालिदैन को तुम्हारे घर भेजा था, लेकिन कुछ नहीं। मैं आज रात 12 बजे तुम्हारे घर के बाहर तुम्हारा इंतज़ार करूंगा। अगर तुम ना आई तो मैं खुदकुशी कर लूँगा। ये कहकर बाबर बाग से बाहर निकल गया और सिद्रा खामोश खड़ी बाबर को जाते हुए देखने लगी। रात 12 बजे बाबर सिद्रा के घर के बाहर खड़ा था कि उसे दरवाज़ा खुलने की आवाज़ सुनाई दी। बाबर एक तरफ छुप गया था। उसने सोचा कहीं सिद्रा के वालिदैन ही ना हों। वो सिद्रा ही थी। उसके हाथ में एक छोटा सा बैग था। जल्दी करो सिद्रा, ये कहकर बाबर ने सिद्रा से बैग ले लिया और वो दोनों एक तरफ चल दिए। चांद अपनी पूरी आबूताब से चमक रहा था, इसलिए हर चीज़ वाज़े नज़र आ रही थी। चलते चलते वो एक जंगल के किनारे पहुंच गए। अचानक सिद्रा ने कहा, बाबर मेरी आंखें, और साथ ही वो बेहोश हो गई। सिद्रा, सिद्रा, बाबर ने सिद्रा को झंझोड़ा। सिद्रा की आंखों में अक्सर दर्द होता था। उसके वालिदैन ने उसका बहुत इलाज करवाया था, लेकिन वो ठीक ना हो सकी थी। उसके वालिदैन ने उसकी खातर बहुत परेशानियां उठाईं, लेकिन आज वो अपने वालिदैन की इज़्ज़त खाक में मिला आई थी। लेकिन कहते हैं ना, जो वालिदैन की इज़्ज़त नहीं करते उनकी भी कोई इज़्ज़त नहीं करता। जो वालिदैन की इज़्ज़त को खाक में मिलाता है, एक दिन वो खुद भी खाक में मिल जाता है। बाबर सिद्रा को झंझोड़ रहा था कि उसे अपने पीछे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। उसने पीछे मुड़कर देखा तो उसे एक बुजुर्ग नज़र आए। बुजुर्ग के हाथ में एक प्याला था। बुजुर्ग ने वो प्याला बाबर को दिया और कहा, ये पानी इसके मुंह पर छिड़को। बाबर ने जल्दी से वो प्याला लिया और सिद्रा के मुंह पर पानी छिड़का। सिद्रा होश में आ गई। बाबर, मैं कहाँ हूँ? मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा, ये कहकर सिद्रा फिर बेहोश हो गई। सिद्रा, बाबर सिद्रा को झंझोड़ने लगा। बेटा, इस लड़की की आंखें ज़ाया हो चुकी हैं, तुम इसे उठाओ और मेरे साथ ले चलो, पीछे खड़े बुजुर्ग ने कहा और जंगल में दाखिल हो गए। बाबर ने भी सिद्रा को उठाया और जंगल में दाखिल हो गया। वो सिद्रा को उठाए बुजुर्ग के पीछे पीछे चल रहा था। काफ़ी देर चलने के बाद उन्हें एक पुरानी हवेली नज़र आई। हवेली का रंग बिल्कुल काला था और वो रात को और भी ज़्यादा खौफनाक लग रही थी। ऐसे लग रहा था जैसे कोई बहुत बड़ी बला खड़ी हो। वो बुजुर्ग हवेली में दाखिल हुए तो हवेली खुद ब खुद रोशन हो गई। बाबर ये देखकर हैरान रह गया। बुजुर्ग एक कमरे में दाखिल हुए। कमरे की दीवारें स्याह थीं और कमरे के दरमियान लटकता हुआ बल्ब जिससे जर्द रंग की रोशनी फैल रही थी, वो बहुत अजीब लग रही थी। बुजुर्ग कमरे में बिछी पुरानी सी चटाई पर बैठ गए और बाबर को बैठने का कहा। बाबर ने सिद्रा को एक तरफ लिटाया और खुद बुजुर्ग बाबा के सामने बैठ गया। बुजुर्ग बाबा ने कहा, बेटा, इस लड़की की आंखें अब ज़ाया हो चुकी हैं। डॉक्टरों के पास भी अब इसका कोई इलाज ना होगा, क्योंकि इसकी आंखें किसी ने जादू के ज़रिए ज़ाया की हैं और अब इसका इलाज जादू के ज़रिए ही होगा। बुजुर्ग ने बाबर को तफसील से बताया। मैं समझा नहीं बाबा जी, बाबर ने अदब से कहा। बेटा, उसका सिर्फ एक ही इलाज है और वो इलाज सिर्फ मैं ही कर सकता हूँ, लेकिन इसके लिए तुम्हें मेरी मदद करनी होगी, बुजुर्ग ने बाबर की तरफ देखते हुए कहा। कैसी मदद बाबा जी? बाबर ने बुजुर्ग की तरफ गौर से देखते हुए कहा। काम मुश्किल है बेटा, लेकिन नामुमकिन नहीं, बुजुर्ग ने गहरी नज़रों से बाबर को देखते हुए कहा। मुझे क्या करना होगा? बाबर ने मुख्तसरन पूछा। इसके लिए तुम्हें 10 लड़कियों की आंखें और खून लाना होगा, और अगर तुमने ये काम ना किया तो सिद्रा की आंखें कभी भी ठीक ना होंगी, बल्कि ये होश में भी नहीं आएगी। इसका और कोई हल नहीं है क्या? बाबर ने पूछा।
اس کا اور کوئی حل نہیں ہے بیٹا، بزرگ نے بابر کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ بابر خاموش ہو گیا اور پاس پڑی ہوئی سدرا کو دیکھنے لگا جس کی کالی زلفیں اس کے خوبصورت چہرے پر بکھری پڑی تھیں۔ بابر بابا کی طرف متوجہ ہوا۔ ٹھیک ہے بابا جی، میں یہ کام کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن میں یہ کام کیسے کروں گا؟ بیٹا میں تمہیں ایک پھول دیتا ہوں۔ پھر بزرگ نے اپنا ہاتھ اوپر کیا تو ان کے ہاتھ میں ایک پھول گلاب کا آ گیا۔ بزرگ نے وہ پھول بابر کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، جب تم یہ پھول کسی لڑکی کو دو گے، وہ اس کی خوشبو سونگھے گی تو اس کی آنکھوں میں درد ہونے لگے گا، اور پھر 2 دن بعد وہ لڑکی خود یہاں چلی آئے گی۔ پھر میں اس پر 2 دن کا چلا کروں گا۔ پھر تم نے اس لڑکی کی آنکھیں نکال کر جلانا ہوں گی اور اس کا خون نکال کر سدرا کی آنکھوں میں ڈالنا ہوگا۔ بزرگ نے بابر کو سمجھاتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے بابا جی، میں یہ سب کچھ کرنے کو تیار ہوں۔ بابر نے کہا، اچھا بیٹا اب تم جاؤ، یہاں سے تھوڑی دور ایک شہر ہے، تمہیں صبح تک وہاں پہنچنا ہے۔ ٹھیک ہے بابا جی، یہ کہہ کر بابر جانے کے لیے تیار کھڑا ہو گیا۔ اور ہاں، جب تم لڑکی کو پھول دے دو تو واپس آ جانا، جب لڑکی پھول کی خوشبو سونگھ لے گی تو پھول دوبارہ تمہارے پاس آ جائے گا۔ ٹھیک ہے بابا جی۔ یہ کہہ کر بابر چل پڑا اور بزرگ کے چہرے پر پراسرار مسکراہٹ پھیل گئی۔ دراصل میں یہ بزرگ نہیں بلکہ راکشس جادوگر تھا جس نے بزرگ کا روپ دھار رکھا تھا۔ اس نے خود ہی سدرا کی آنکھیں ضائع کی تھیں، لیکن اب وہ خود ہی سدرا کی آنکھیں ٹھیک کر کے ان میں ایسی کشش پیدا کرنا چاہتا تھا جس کے ذریعے وہ کسی بھی جادوگر کو بآسانی قید کر سکتی تھی۔ راکیش جادوگر سدرا کی آنکھوں میں کشش پیدا کر کے شاکھا جادوگر کو قید کرنا چاہتا تھا۔ شاکھا جادوگر ایک رحم دل جادوگر تھا جو اپنے قبیلے کے لوگوں کی بہت مدد کرتا اور ان کا خیال رکھتا، جس کی وجہ سے وہ جادوگروں میں مشہور ہے۔ راکیش کو اس کی شہرت پسند نہ آئی اور اس نے شاکھا جادوگر پر حملہ کر دیا، لیکن راکیش کو منہ کی کھانی پڑی۔ راکیش نے شاکھا کو مارنے کے بہت سے طریقے اختیار کیے لیکن ناکام رہا۔ اب وہ سدرا کی آنکھوں میں کشش پیدا کر کے شاکھا کو قید کرنا چاہتا تھا۔ اچانک ہی بزرگ کا روپ بدلنے لگا اور وہ ایک بدصورت جادوگر بن گیا۔ اس کا جسم بہت ہی لمبا اور موٹا ہو گیا، اس کا سر بھی گنجا تھا اور سر پر 2 سینگ نکلے ہوئے تھے۔ آنکھیں سرخ انگاروں کی طرح اور رنگ سیاہ ہو چکا تھا۔ اس نے کچھ پڑھ کر سدرا پر پھونک ماری تو سدرا ہوش میں آ گئی۔ پھر جادوگر کی آنکھوں سے ایک روشنی نکلی اور سدرا کی آنکھوں میں چلی گئی۔ جادوگر نے سدرا کے دماغ پر قبضہ کر لیا۔ وہ اب بابر کو مکمل طور پر بھول چکی تھی۔ بابر صبح تک شہر پہنچ چکا تھا۔ 2 دن گزر گئے لیکن بابر کسی لڑکی کو وہ پھول نہ دے سکا۔ آج وہ پارک میں بیٹھا تھا، اچانک ایک لڑکی اس کے پاس آئی اور کہا، آپ نے میری دوست صبا کو یہاں دیکھا ہے؟ دراصل میرا نام سائمہ ہے، میں اور صبا روزانہ یہاں آتی ہیں اور جس جگہ آپ بیٹھے ہیں ہم روزانہ یہاں آ کر بیٹھتے ہیں۔ جی آپ کی دوست یہاں آئی تھی، اسے کوئی ضروری کام پڑ گیا اور وہ چلی گئی اور کہہ رہی تھی کہ یہ پھول میری دوست سائمہ کو دے دینا۔ بابر نے کہا اور وہ پھول سائمہ کو دے دیا اور خود وہاں سے اٹھ گیا۔ بابر بہت خوش تھا کیونکہ اس نے اپنے کام کا آغاز کر لیا تھا۔ ادھر جب سائمہ نے پھول کو سونگھا تو اسے چکر آنے لگے اور وہ بے ہوش ہو گئی۔ جب اسے ہوش آیا تو وہ اپنے گھر میں تھی۔ اسے 1 دن بعد ہوش آیا تھا۔ ہوش آتے ہی سائمہ کی آنکھوں میں درد ہونے لگا۔ دوسرے دن ہی سائمہ اپنے گھر سے غائب تھی۔ سائمہ خود بخود ہی اس حویلی میں آ گئی تھی۔ بابر بھی وہاں موجود تھا۔ بابر نے جب سائمہ کو دیکھا تو بہت خوش ہوا۔ راکیش جادوگر جو اس وقت بزرگ کے روپ میں تھا، اس نے سائمہ پر پھونک ماری تو وہ بے ہوش ہو گئی۔ پھر راکیش جادوگر نے اس پر 2 دن کا چلا کیا اور بابر کو ایک سلاخ دی اور کہا، اس کی آنکھیں نکال کر آگ میں ڈال دو۔ بابر نے سائمہ کی آنکھیں نکالیں اور آگ میں ڈال دیں اور پھر بابر نے سائمہ کا خون نکال کر سدرا کی آنکھوں میں ڈال دیا۔ پھر راکیش جادوگر جو دراصل بزرگ کے روپ میں تھا، بابر کو باہر جانے کا کہا۔ بابر اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور شہر کی طرف چل پڑا۔ پھر راکیش جادوگر اپنی اصلی حالت میں آ گیا اور اپنے لمبے لمبے ناخنوں سے سائمہ کے جسم سے گوشت اتار کر کھانے لگا۔ پھر دن گزرتے گئے اور بابر نے 7 لڑکیوں کی آنکھیں نکال کر جلا دی تھیں اور خون سدرا کی آنکھوں میں ڈال دیا تھا۔ آج پھر بابر شہر کی طرف جانے لگا۔ ابھی وہ شہر سے تھوڑے فاصلے پر ہی تھا کہ اسے کنویں پر 2 لڑکیاں پانی بھرتی ہوئی نظر آئیں۔ دوپہر کا وقت تھا، ان 2 لڑکیوں کے علاوہ وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ بابر ان کے پاس گیا اور کہنے لگا، جی میں مسافر ہوں اور شہر جا رہا ہوں، مجھے سخت پیاس لگی ہے، کیا مجھے پانی مل سکتا ہے؟ بابر نے اداکاری کرتے ہوئے کہا، جی ہاں کیوں نہیں، ابھی دیتی ہوں۔
ایک لڑکی نے کہا اور پانی والی مشق بابر کی طرف کر دی۔ بابر پانی پینے لگا اور وہ لڑکی بابر کی طرف غور سے دیکھنے لگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، میں آپ کا یہ احسان زندگی بھر نہیں بھولوں گا۔ بابر نے پانی کی مشق لڑکی کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، یہ تو ہمارا فرض تھا۔ لڑکی نے مسکراتے ہوئے کہا، کیا میں آپ کا نام پوچھ سکتا ہوں؟ بابر نے لڑکی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، جی کیوں نہیں، میرا نام مسکان ہے اور یہ میری دوست ثنا ہے۔ پھر بابر نے اپنی جیب سے پھول نکالا، یہ پھول آپ رکھ لیں، آپ کے یہ احسان کا بدلہ نہیں ہے بلکہ اپنے بھائی کا ایک تحفہ ہی سمجھ کر رکھ لیں۔ بابر نے پھول لڑکی کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، شکریہ بھائی جان۔ مسکان نے پھول لیتے ہوئے کہا تو بابر ان سے اجازت لے کر چل پڑا۔ جب مسکان نے پھول کو سونگھا تو اس کو چکر آنے لگے اور وہ بے ہوش ہو گئی۔ اس کی دوست نے اس کے منہ پر پانی ڈالا تو وہ ہوش میں آ گئی، پھر وہ اپنے گھر چلی گئی۔ گھر آ کر مسکان کی طبیعت اور زیادہ خراب ہو گئی، اس کی آنکھوں میں درد شروع ہو گیا۔ وہ بار بار کہہ رہی تھی کہ جب میں آنکھیں بند کرتی ہوں تو مجھے دو سرخ آنکھیں دکھائی دیتی ہیں جیسے وہ آگ کے شعلے ہوں۔ مسکان کے پاس کھڑا ریحان بھی بہت پریشان ہو گیا۔ مسکان اور ریحان آپس میں کزن تھے اور ایک دوسرے کے ساتھ بہت محبت بھی کرتے تھے اور دونوں کے گھر بھی ایک ساتھ ہی تھے۔ دونوں کی آپس میں منگنی بھی ہو چکی تھی۔ پھر ریحان کے کہنے پر مسکان کو ہسپتال لے گئے تو ڈاکٹروں نے کہا کہ اس کی آنکھیں تو بالکل ٹھیک ہیں، اس کی آنکھوں میں کوئی بھی تکلیف نہیں ہے۔ پھر سب مسکان کو گھر لے آئے۔ مسکان بہت زیادہ شور مچا رہی تھی، کبھی ہنسنا شروع کر دیتی تو کبھی رونا شروع ہو جاتی اور کبھی اپنی آنکھوں کو پکڑ کر بیٹھ جاتی۔ مسکان کے گھر والے بہت زیادہ پریشان لگ رہے تھے۔ مسکان بار بار گھر سے باہر جانا چاہتی تھی، وہ کہتی وہ مجھے بلا رہا ہے۔ پھر مسکان کے گھر والوں نے مسکان کو ایک کمرے میں بند کر دیا۔ جب تھوڑی دیر بعد کمرہ کھولا گیا تو مسکان کمرے میں نہ تھی۔ سب نے اس کو بہت تلاش کیا لیکن وہ نہ ملی۔ ریحان گھر کے ایک کونے میں پریشان کھڑا تھا کہ مسکان کا بڑا بھائی عدنان اس کے پاس آیا۔ ریحان، مجھے لگتا ہے کہ مسکان کو کوئی جن یا بھوت اٹھا کر لے گیا ہے، اگر ایسا نہیں ہے تو وہ بند کمرے سے کہاں غائب ہو سکتی ہے؟ عدنان نے ریحان کی بات سن کر کہا تو وہ دونوں شہر کی طرف روانہ ہو گئے۔ دونوں جب بزرگ کے پاس گئے تو وہ نماز پڑھ رہے تھے۔ جب وہ نماز سے فارغ ہوئے تو ریحان اور عدنان کے پاس آ کر بیٹھ گئے اور عدنان نے تمام تر بات بزرگ کو بتا دی۔ بزرگ نے اپنی آنکھیں بند کر لیں اور منہ ہی منہ میں کچھ پڑھنے لگے۔ تھوڑی دیر بعد ہی بزرگ نے آنکھیں کھولیں اور کہا، بیٹا یہ سب کام راکیش جادوگر کر رہا ہے اور وہ یہ کام بابر سے کروا کر اسے مار دے گا۔ وہ بابر کو بھی دھوکہ دے رہا ہے اور وہ یہ کام بابر سے کروا کر اسے مار دے گا۔ اور پھر تمام کہانی بزرگ نے انہیں بتائی اور کہا، بیٹا ابھی راکیش جادوگر نے مسکان پر بھی چلا کرنا ہے اور وہ آج رات 12 بجے چلا شروع کر دے گا۔ بیٹا اگر تم مسکان کو بچانا چاہتے ہو تو رات 12 بجے سے پہلے پہلے اس جادوگر کو تم نے ختم کرنا ہوگا۔ بزرگ بابا نے اپنی بات ختم کی۔ بابا آپ ہمیں بتائیے کہ وہ جادوگر کیسے مرے گا؟ ریحان نے پوچھا تو بزرگ اٹھے اور کمرے سے ایک تلوار لے آئے۔ اس تلوار سے تم نے اس راکیش جادوگر کو مارنا ہے اور یہی تلوار تم نے سدرا کی آنکھوں میں بھی مارنی ہے اور پھر سدرا کے جسم کو آگ لگا دینی ہے۔ پھر بزرگ نے انہیں حویلی کا پتہ بتایا اور وہ دونوں بزرگ بابا سے اجازت لے کر گھر آ گئے۔ عدنان نے ریحان سے کہا، میں بھی تمہارے ساتھ جاؤں گا، لیکن ریحان نے اسے منع کر دیا اور حویلی میں داخل ہوا تو اسے اندھیرے کے سوا کچھ بھی دکھائی نہ دیا۔ وہ تھوڑا آگے گیا تو اسے قدموں کی آواز آئی۔ ریحان ایک طرف خاموشی سے کھڑا ہو گیا تو اچانک ہی ایک کمرے کا دروازہ کھلا اور دروازہ کھلنے سے تھوڑی روشنی ہو گئی کیونکہ وہ کمرہ روشن تھا اور روشنی کمرے سے باہر بھی آ رہی تھی۔ کمرے سے ایک لڑکا باہر نکلا۔ ریحان سمجھ گیا کہ یہی بابر ہے۔ ریحان ایک طرف چھپ کر بیٹھ گیا اور بابر حویلی سے باہر چلا گیا۔ ریحان جلدی سے اپنی جگہ سے اٹھا اور کمرے میں داخل ہو گیا۔ سامنے ہی مسکان بے ہوش پڑی ہوئی تھی اور ایک طرف ایک تخت پر ایک لڑکی پڑی ہوئی تھی، وہ سدرا تھی، اس کے چہرے پر خون لگا ہوا تھا اور راکیش جادوگر جو اس وقت بزرگ کے روپ میں بیٹھا ہوا تھا۔ ریحان نے جلدی سے تلوار گھمائی تو جادوگر نے آنکھیں کھول دیں۔ کون ہو تم؟ جادوگر نے غصے سے کہا، جو اس وقت بزرگ کے روپ میں تھا۔ تمہاری موت، ریحان نے بھی غصے سے کہا۔ اچھا یہ تو ابھی پتہ چل جائے گا کہ کون کس کی موت ہے، جادوگر نے مسکراتے ہوئے کہا اور پھر اس کا روپ بدلنے لگا۔ اب وہ ایک بدصورت جادوگر بن چکا تھا۔ اس کا جسم بہت لمبا اور موٹا ہو گیا تھا، گنجے سر پر دو سینگ کسی تلوار کی طرح لگ رہے تھے اور اس کی موٹی اور سرخ آنکھیں غصے سے اور بھی سرخ ہو رہی تھیں۔
जादूगर ने हाथ ऊपर किया तो उसके हाथ में एक तलवार आ गई। रेहान आगे बढ़ा। राकेश जादूगर ने रेहान पर तलवार से वार किया तो रेहान ने एक ज़बरदस्त जादूगर पर वार किया तो जादूगर का एक हाथ कट कर दूर जा गिरा। जादूगर ने अपने हाथ की तरफ देखा तो हाथ हवा में उड़ता हुआ आया और दोबारा जादूगर के बाजू के साथ जुड़ गया। जादूगर ने दोबारा हाथ ऊपर किया तो उसके हाथ में एक सुर्ख खोपड़ी आ गई। जादूगर ने उसे रेहान की तरफ किया तो उससे सुर्ख और सब्ज शुआएं निकलीं तो रेहान ने तलवार आगे कर दी। शुआएं तलवार के साथ टकराकर दोबारा खोपड़ी की तरफ मुड़ी और खोपड़ी टुकड़े टुकड़े हो गई। जादूगर ने जब खोपड़ी की ये हालत देखी तो घबरा गया, क्योंकि खोपड़ी उसके सबसे बड़ी ताकत थी। रेहान ने एक वार जादूगर की गर्दन पर किया तो जादूगर की गर्दन उड़ती हुई दूर जा गिरी और जादूगर के जिस्म में आग लग गई। रेहान को पीछे से किसी ने जोर से धक्का दिया तो रेहान मुंह के बल जमीन पर गिर गया और रेहान के हाथ से तलवार छूटकर मुस्कान के पास जा गिरी। रेहान के मुंह से खून बहने लगा। जब रेहान ने पीछे मुड़कर देखा तो सिद्रा खड़ी हो चुकी थी। उसकी आंखों से खून बह रहा था। उसने रेहान को गिरेबान से पकड़ लिया और हवा में उछाल दिया। रेहान हवा में उड़ता हुआ दीवार के साथ जा टकराया और नीचे गिर गया। सिद्रा ने हाथ ऊपर किया तो उसके हाथ में एक तलवार आ गई। सिद्रा रेहान की तरफ बढ़ने लगी। इतने में बाबर कमरे में दाखिल हुआ। उसने जब सिद्रा को इस हाल में देखा तो उसकी तरफ बढ़ा। जैसे ही वो सिद्रा के करीब पहुंचा, सिद्रा ने तलवार बाबर के सीने में घोंप दी। बाबर हैरत भरी नज़रों से सिद्रा को देख रहा था और फिर सिद्रा ने बाबर को पास जलती हुई आग में फेंक दिया। इतने में मुस्कान को होश आ गया। उसने जब सिद्रा को रेहान की तरफ बढ़ते हुए देखा, उसने पास पड़ी हुई तलवार उठाई। रेहान, मुस्कान ने चीख कर कहा और तलवार रेहान की तरफ फेंक दी। रेहान ने तलवार उठाई। सिद्रा ने रेहान पर तलवार से वार किया तो रेहान नीचे बैठ गया और तलवार दीवार में जा लगी। मुस्कान ने सिद्रा को बालों से पकड़ लिया और नीचे गिरा दिया और रेहान तलवार के वार से सिद्रा की आंखों में सुराख कर दिए, जिससे सिद्रा की आंखें बुलंद हो गईं और रेहान ने सिद्रा को उठाया और पास जलती बाबर की लाश पर फेंक दिया। अब वहाँ बाबर और सिद्रा दोनों की लाशें जल रही थीं। मुस्कान रेहान के पास आई। इतने में हवेली हिलना शुरू हो गई। रेहान ने मुस्कान का हाथ पकड़ा और हवेली से बाहर आ गया और हवेली एक खौफनाक धमाके के साथ ज़मीन होश हो गई। फिर रेहान और मुस्कान एक दूसरे की तरफ देखकर मुस्कुराए और घर की तरफ चल पड़े। दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोगों को आज की कहानी पसंद आई होगी। तो आप सब लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि मेरी आने वाली इसी तरह की खौफनाक कहानियों की नोटिफिकेशंस आपको फ़ौरन से मिल सकें। तो मिलते हैं एक और खौफनाक कहानी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।